بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات عزیز وقار، آج کی اس محفل پاک میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے علماء و مشائخ کا ایک جمع غفیر ہے، اور یہ جہاں پر قبلہ والد گرامی کی محبتیں تھیں، یہ اصل میں انہی محبتوں کا خراج ہے جو علماء کرام، مشائخ عظام تشریف لا کر اپنی اپنی ٹائم پہ، وقت پہ یقیناً وہ اپنی محبتوں کا خراج پیش کریں گے. اس وقت محفل اپنے پورے عروج پر ہے، تو ایک خاص نشست یا ایک خاص پروگرام جس کو ہم نے ترتیب دیا تھا، قبلہ والد گرامی کے حکم پر جیسا انہوں نے فرمایا اسی کے مطابق آج کے اس پروگرام میں سادات کی موجودگی میں، مشائخ کی موجودگی میں، اس ادارے کا سربراہ اور اسی طریقے سے خاندان کا سربراہ، اسی طریقے سے تمام ہمارے جو معاملات ہیں ان کے سربراہ جناب علامہ پروفیسر حافظ محمد سعید احمد چشتی کو مقرر کیا گیا ہے، اور ان کے سر پر دستار سجائی جا رہی ہے. آپ حضرات یہ منظر بھی دیکھیں اور دعائیں بھی دیں. سادات گرامی کی بارگاہ میں عرض کروں گا، اور اسی طرح علماء و مشائخ کی بارگاہ میں عرض کروں گا، بے شک ایک ہاتھ لگائیں اور اس امامہ شریف کو جناب پروفیسر علامہ حافظ محمد سعید احمد چشتی کے سر پر سجائیں گے، اور تمام برادران حضور تاجدار گوڑلہ کا کلام پڑھیں گے. جناب پیر سید عارف بہاول حق شاہ صاحب، عالمی مبلغ اسلام جناب علامہ رضا ساکے مصطفی صاحب، جناب سید برہان حیدر شاہ صاحب، جناب علامہ مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب، جناب علامہ سلطان فیاض الحفیظ سلطان فیاض الحسن صاحب، تمام علماء کرام، تمام مشائخ عظام، ایک ضرور آپ اپنا قدم بڑھائیں، تمام حضرات اپنا قدم بڑھائیں، اور قبلہ پروفیسر علامہ حافظ محمد سعید احمد چشتی صاحب کے سر پر جو ہے وہ ضرور ہاتھ رکھیں. جس میں تیرا دیو دیری ہے، جس میں تیرا دیو دیری ہے، کیوں دلڑی اولا سگنری ہے، لو وچ شوق چنگیری ہے، لو وچ شوق چنگیری ہے، اج نینا لایا کیوں جھڑیاں، سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اس صورت نو میں جانا کھا، اس صورت نو میں جانا کھا، جانا کھا کے جان جہانا کھا، اس صورت نو میں جانا کھا، کے جان نے جہانا کھا، سچ آخا تیرا بدی میں شانا کھا، سچ آخا تیرا بدی میں شانا کھا، جس شان تو شانا سب بنیاں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.
سبحان اللہ ما اجمل کا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے میرے علی کتے تیری سنا کتے میرے علی کتے تیری سنا لہرا کے کتے میرے علی کتے تیری سنا کتے میرے علی کتے تیری سنا گستاخ کی کتے جائیاں سبحان اللہ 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 سبحان جانشین مجاہد اہل سنت علامہ پروفیسر حافظ سعید احمد چشتی صاحب۔